نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم خوش آمدید روشن تعبیر یوٹیوب چینل سچا خواب نامہ حضرت یوسف علیہ السلام۔ آج ہم آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کے سچے خوابوں کی تعبیریں بتانے جا رہے ہیں کہ خواب میں گھی خریدنا یا کھانا، گھی دودھ میں ڈالنا، گری فروخت کرنا، تو ان سب کی تعبیریں کیا ہوں گی آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے۔ خواب میں گھی خریدنا یا کھانا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا مال و نعمت پائے گا مگر دل پریشان ہوگا۔ خواب میں گھی دودھ میں ڈالنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ مال و نعمت پائے گا اور راحت و آرام حاصل ہوگا۔ اور خواب میں گری فروخت کرتے دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ لوگوں میں مشہور اور معزز ہوگا، مال و دولت پائے گا۔